बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। मुज़ाकरात, दो मुतालबात मंजूर तस्लीम और दो नामंजूर। शाह जी का मिस फायर और इस्तीफ़ा कबूल। बुशरा बीबी इन बनी गाला, ये क्या मसला है नहीं, ये भी आपको बताता हूँ। और पीटीआई को सरदार अय्याज ने दी वार्निंग। इन तमाम चीज़ों से आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक है। जी नाज़रीन, पहली बात, मुज़ाकरात, दो मुतालबे तस्लीम और दो नामंजूर। तो बात यही है कि मुज़ाकरात आगे चलेंगे नहीं चलेंगे। फ़िलहाल तो बानी चेयरमैन ने कहा है जनाब मुज़ाकरात आगे बढ़ाओ। पूरी कमेटी पहुँचे और अब जो लोग गायब थे वो अपने बहाने बना रहे हैं कि वजह ये थी। तो लेकिन मुज़ाकरात से बड़ी बात क्या हो सकती है? मुज़ाकरात तो बड़ी दिली ख्वाहिश थी, बड़ी मुश्किल से शुरू हुए थे, तो फिर इसमें क्यों नहीं गए? ये भी उनकी एक ताख़ीरी हरबे की पॉलिसी थी कि जानबूझ के गए। अब 2 जनवरी को जो मुज़ाकरात होंगे उसमें पूरी टीम पहुँचेगी। तो अब सीरियसनेस की बात की है कि इमरान खान न्याजी ने उनको कहा है कि जाओ, जाके शामिल हो जाओ और 2 मुतालबात रखो उससे। तो पहले दिन जो मुज़ाकरात में 2 मुतालबे रखे गए थे वो तस्लीम कर लिए गए थे। एक क्या था? एक था वो कि रसाई इमरान खान तक, तो वो कर लिया गया। दूसरा ये कहा गया था कि वक्त को महदूद कर दिया जाए, यानी पता लगे कि जनवरी में फ़ैसला हो, मुज़ाकरात ख़त्म हो जाएंगे, कामयाब या नाकाम, फरवरी में होंगे, मार्च में होंगे, इनको किस तरह इसके अंजाम तक कैसे पहुँचाया जाएगा उसकी तारीख़ मुतय्यन कर दिया है। तो ये भी हुकूमत ने तस्लीम करी थी। तो अब मामला जो हो गए वो आगे चल गए हैं कि आगे बात चले। तो अभी ये सारी बातें चल रही हैं, एक तरफ मुज़ाकरात चल रहे हैं, दूसरी तरफ गौहर खान कहते हैं नहीं, और कप्तान भी कह रहे हैं, यानी बानी चेयरमैन का भी यही दावा है कि सिविल नाफरमानी की तहरीक वापस नहीं लेंगे। पहले मतलब दोनों चीज़ें साथ साथ चलेंगी। तो अब आप खुद सोच लें ये कितनी बड़ी हिकमत अमली है, क्या हिकमत अमली है, कैसी हिकमत अमली कि एक तरफ धमकी भी रहे सिविल नाफरमानी की और दूसरी तरफ जो है मुज़ाकरात भी चलते रहे, तो कैसे चलेंगे? जबकि पहले ही दो मुतालबात जो नामंजूर हुए हैं वो मुतालबात वही हैं कि तमाम सियासी कैदियों को रिहा किया जाए, जिसमें इमरान खान भी शामिल हैं, और दूसरा जुडिशल कमीशन बनाया जाए, दोनों 9 मई का भी और 24 नवंबर का भी। तो ये मामला जो है नहीं माने गए। तो अगर ये बना भी दी जाए जुडिशल कमीशन तो वो बात की बात, लेकिन रिहाई कैसे होगी? रिहाई पे तो हुकूमत कभी भी राज़ी नहीं हो। क्यों कि मुकदमात अदालतों में, कुछ में सज़ा हो गई है, कुछ में होने वाली है, कुछ को मिलिट्री ट्रायल में ले जाया जा चुका है, जिस पर अमेरिका, बरतानिया का बड़ा रिस्पॉन्स आ रहा है और बड़ा दबाव आ रहा है। तो हुकूमत ने भाई छुट्टी कराती है, उन्होंने कहा ना, हमारे अंदरूनी मामलात में आप ना बोलें, ये अदालतें हमारी बिल्कुल जो आप लोगों की जो अक़वाम मुत्तहिदा के उसूल हैं या जो GSP+ के जो उसूल हैं उनके मुताबिक, क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक सारे इंसानी हकूक़ भी हासिल हैं, सबको इंसाफ की रसाई भी हासिल है। और जो मिलिट्री कोर्ट के भी फ़ैसले हुए हैं ये पहले भी हो चुके हैं, कोई नए नहीं हुए, और इसकी अपील की जा सकती है हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, यानी आइनी बेंच, सब जगह हो सकती है। लिहाजा इस पर आप मत बोलें, बल्कि उनको याद दहानी कराएगी, बल्कि याद दहानी करानी चाहिए कि जनाब जब कैपिटल हिल पर हमला हुआ था तो कितने लोगों को सज़ा हुई, और बरतानिया में जब हुआ था तो फिर कितने लोगों को सज़ा हुई, 200 से ज़्यादा, जिसमें बच्चे भी शामिल थे, यानी नाबालिग लोग भी, उनको भी सज़ाएँ दी गई थी, और कैपिटल हिल वालों को भी टक करके इंसाफ मिला था और सज़ा तुरंत देता गया। तो जनाब फिर पाकिस्तान के लिए 2 राय क्यों, मुज़ाद ख्याल क्यों? ये बात है। अब रिचर्ड ग्रीनल जो बड़े पॉपुलर हैं इस वक्त PTI में, क्योंकि वो बार बार कह रहे हैं इमरान खान को रिहा करो, तो अब उनका एक नई ट्वीट आया, उसने एक नया खदशा पैदा कर दिया है कि क्या उनका अकाउंट वही इस्तेमाल कर रहे हैं या कोई और इस्तेमाल कर रहा है। क्यों कि जो अब नया ट्वीट आया उसमें आया कि जी हकीकी आज़ादी, उर्दू में हकीकी आज़ादी, इमरान खान को रिहा करो। तो वो मामला वही है कि पहले जो इन्होंने कहा था ना कि जी वो रिहा किया जाए उनको, तो उस पर इतने ज़्यादा रिस्पॉन्स आया था कि मिलियंस में, तो परेशान हो गए थे, बड़ा मज़ेदार काम है, तो जनाब है तो बड़ा पॉपुलर होने वाला काम है, तो वो उस पर लगे रहे। लेकिन अब ये खदशा पैदा हो गया क्या अकाउंट वो इस्तेमाल भी कर रहे हैं कि नहीं, कि ये उर्दू में कैसे कर दिया उन्होंने, जिसका मतलब कोई और पाकिस्तानी उनके साथ शामिल है जो मतलब इमरान खान का हमदर्द होगा, तो वो उनसे बातचीत करके खुद ही कर देते। जैसे इमरान खान का अकाउंट चलाते हैं, जो इमरान खान तो जेल में है, उनका अकाउंट भी बाहर से चल रहा है। तो इसमें ये एक राय पैदा हो गई कि ये मामला भी ऐसे हैं। लेकिन रिचर्ड ग्रीनल जो है बड़े कमिटेड लग रहे हैं
ان کو جو لابنگ فرم جو ہائر کی تھی انہوں نے، اس نے شاید کام دکھایا ہے یا جو بھی مسئلے مسائل ہیں اس میں، کہ وہ ایک جگہ انہیں خود بھی آ گئے اور وہ کہنے لگے نہیں جی، خود بھی ایک ویڈیو کے سامنے آ گئے، ایک چینل پہ آ گئے اور انہیں بیان دے دیا کہ نہیں جی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، عمران خان کو رہا ہونا چاہیے، عمران خان بہت بڑا لیڈر ہے، تو وہ کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی محبت جو ہے نا وہ ہے، کیسے ہے، کیوں ہے، یہ بات کی بات ہے، لیکن بہرحال تضاد بیانی یہ موجود ہے کہ دو رائے ہیں، دو عملی ہے۔ امریکہ برطانیہ اپنی جگہ تو سزا دیتا ہے، ہمارے ہاں اگر سزا دیں تو اعتراض کرتا ہے۔ بہرحال ہمارے جو معاملات ہیں، دفتر خارجہ نے کہہ دیا کہ ہمارے معاملات میں مداخلت مت کریں۔ وزیر اعظم اور سپہ سالار وہ میزائل پروگرام کے بارے میں بھی دو ٹوک کرارا جواب دے چکے تھے، اب بھی یہ دفتر خارجہ نے کر دیا جی ہمارے ہاں مداخلت نہیں چلے گی، ایک آزاد ملک ہے اور ہم خود اپنے فیصلے کریں گے۔ اب شاہ جی کی بات کرتے ہیں۔ شاہ جی ہیں منصور علی شاہ صاحب۔ منصور علی شاہ نے خط و خط ہر ایک کو خط لکھا، ٹکا کے مارا، کبھی یحییٰ آفریدی کو لکھ دیا تو پہلے قاضی قائد عیسیٰ کو لکھتے رہے، سب کچھ ہے، لیکن اب لگتا ہے کہ انہیں یقین ہو گیا کہ مس فائر ہو گئے سارے۔ اتنے خطوط لکھنے کے بعد بھی ان کو کوئی گھاس نہیں ڈالی گئی، تمام خطوط ردی کی ٹوکری میں ڈال دی گئے۔ تو لاسٹ جو خط تھا وہ یہی تھا کہ رولز کمیٹی سے انہیں جناب پاسے ہوئے سن اور اس کا سربراہ بنایا گیا تھا جمال خان مندوخیل کو۔ تو اب معاملات کیا ہیں؟ اب معاملات یہ تھے، ایک اور انہوں نے ایک استعفیٰ دے دیا۔ کس سے دے دیا استعفیٰ؟ وہ جو انتظامی جج تھے، اگر دیکھیں تو سپریم کورٹ میں چیف جسٹس کے بعد جو انتظامی جج ہوتا ہے وہ بڑا اہم ہوتا ہے، تمام چیزیں اس کی، یعنی معاملات جو ہیں، چھٹیاں، فلانا، یہ وہ، عدالت، سارے معاملات دیکھ بھال جو ہے نا انتظامی، اس کے ہاتھ میں ہوتے ہیں اور بڑی پاورفل ہوتے ہیں۔ لیکن اس سے بھی استعفیٰ دے دیا اور یحییٰ آفریدی نے کہا بسم اللہ، ست بسم اللہ، فوراً اسے منظور کر لیا۔ تو انہیں کیوں کیا ایسا؟ انہیں احساس ہو گیا کہ جتنے خط لکھے، جو کچھ کیا وہ مس فائر ہو گیا۔ دوستوں کی ماں پہ کیا، لیکن دوستوں نے انہیں بتایا کہ جناب یہ جو اب ہائی کورٹس میں ججز کا انتخاب ہونے لگا ہے نئے رولز کے مطابق، تو ہم نے تجاویز دے دی اور ہماری باتیں مانیں گے، اور کچھ لوگ کے سلسلے میں ہو گیا، تو بڑے وہ نا امید ہو گئے، پریشان ہو گئے کہ جن دوستوں کے لیے، یعنی ہم مرے تھے جن کے لیے وہ رہے وضو کرتے، وہ جا کے وہ مل رہی ہیں۔ خاص طور پہ سندھ ہائی کورٹ میں انہوں نے کہہ دیا جناب یہ اثر کر کے پوری رپورٹ خود ان لوگوں نے، ان کے دوستوں نے، ان کے قریبی لوگوں نے جن کے لیے وہ لڑائی لڑے تھے، انہوں نے خود جا کے منصور علی شاہ کو یہ کان میں پھونک مار دی کہ لو بھائی یہ کام انج ہو گیا۔ تو وہ بڑے نا امید ہیں۔ اب منصور علی خان نے کیا فیصلہ کرنا؟ منصور علی خان دو فیصلہ کرنا، ایک تو یہ کہ صبر و تحمل کے ساتھ وقت گزارے 2027 تک، اس وقت بھی جب سینئر ترین جج کی باری آئے گی تو اس میں نام ان کا بھی ہوگا، منیب اختر کا بھی ہوگا۔ تو ایک تو یہ ہے کہ نقرے لگ کے آرام سے ٹائم گزاریں، جہاں ہیں جیسے ہے کہ بنیاد پہ چپ کر کے اب یہ جو کھینچا تانی اس کو ختم کریں تاکہ ان کے بارے میں رائے اچھی بن جائے۔ اور ایک یہ ہے کہ باجی اتھو بھی استعفیٰ دیں تو کار جان، کیونکہ عالمی دنیا میں ان کو بڑا مانا جاتا ہے، قانون کے وہ بڑے ماہر ہیں اور وہ مختلف یونیورسٹیوں میں، مختلف اداروں میں لیکچر بھی دیتے رہے، تو آرام سے وہ کام کریں۔ یہ تو کوئی نیا کام نہیں ہے، یہ تو پرانا کام ہے ان کے لیے۔ بہرحال یہ دو ہیں، تیسری بات کوئی نہیں۔ اب پی ٹی آئی کو جو وارننگ دی ہے سردار ایاز صادق نے، وہ کیا ہے؟ مذاکرات اپنی جگہ، یہ ایک نیا پہلو ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ جناب آپ نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے نام نہیں دیے، دوبارہ دیں، اور اگر اب اس ٹائم میں آپ نے نام نہ دیے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہم جو ارکان منتخب ہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے، ان میں سے انتخاب کرا دیں گے اور جس کو اکثریت ملے گی وہ اس کو چیئرمین بنا دیں گے۔ پہلے یاد ہوگا آپ کو نام دیا گیا تھا شیر افضل مروت کا، پھر وہ بھی واپس لے لیا گیا، پھر وقاص اکرم شیخ کا نام دیا گیا تھا، وہ بھی واپس لے لیا گیا، تو ابھی تک وہاں ابہام موجود ہے۔ تو وارننگ دے دی ہے سردار ایاز صادق نے کہ جناب نہ دیو، چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا آپ کا حق ہے، بسم اللہ دے نام، نہیں تو پھر اسی جڑے ارکان ہے نے انہوں کو اسی منتخب کرا دیں گے، نواں بندہ آ جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں بشرا بیوی۔ بشرا بیوی اور گنڈا پور کی لڑائی جو ہے وہ بڑی اونچے تک پہنچ گئی، اور بشرا بیوی کے اپنے خیالات ہیں، وہ کہتی ہیں مذاکرات ہر قیمت پہ ہونے چاہیے اور کامیاب ہونے چاہیے۔ عمران خان کے کچھ اور معاملات ہیں، دونوں کی بات چیت بھی ہوئی، دونوں کی ملاقات بھی ہوئی، طویل ملاقات بھی ہوئی، اس کے باوجود وہ گنڈا پور سے جو اختلافات ہیں وہ کم نہیں ہو سکے، اور کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں، بلکہ اسلام آباد کی فضائیں یہ چغلی کھا رہی ہیں کہ پاجی اور ناراض ہو کے آگے نے بنی گالا، اب سارے تیر و نشتر بنی گالا سے چلیں گے، پشاور سے آ گئے ادھر، اور ابھی وہ ہیں راہداری ضمانت پہ پشاور ہائی کورٹ سے، جب ضرورت پڑے گی چلے جائیں گے پشاور ہائی کورٹ۔ پروٹوکول ان کے پاس وزیر اعلیٰ کا موجود ہے، بلٹ پروف گاڑیاں ان کے پاس موجود ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، پریشانی کوئی نہیں ہے، یعنی سب کچھ ٹھیک ہے۔
تو اپنے لوگوں کو گائیڈ بھی کرتی رہیں گی اور مستقبل کے جو مذاکرات ہوں گے. لیکن دوسری جانب سے یہ بھی مخبری ہو رہی ہے کہ 2 جنوری سے پہلے اور بہت سے مقدمات کا فیصلہ آ رہا ہے، جن میں خاص طور پر جو 60 ارکان جو ملٹری کورٹس کے ان کا فیصلہ بھی آ جائے گا. جب عدالتوں کے فیصلے ہوں تو ظاہر ایگزیکٹو آرڈر سے ان کو ختم نہیں کیا جا سکتا اور نہ یہ ختم کیے جائیں گے، لہٰذا مذاکرات میں ڈیڈ لاک کے چانسز زیادہ ہیں کامیابی کے مقابلے میں. اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.